بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وقال الله عز وجل إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب وقال في سورة الزمر إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار صدق الله مولانا العظيم سامعین گرامی قرآن مجید کی تین سورتوں میں سے ایک آیت کا ٹکڑا جو ایک ہی مضمون کو مختلف پیرایوں میں اور انداز میں بیان کر رہا ہے وہ آپ کے سامنے رکھا گیا کیونکہ رب ذوالجلال نے اس بات کو اپنی کتاب حکمت میں کئی بار دہرایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کی تلقین کئی بار کی اور ان آیات کو اور فرامین رسول کو احادیث کو پڑھنے کے بعد یہ یقین ہو جاتا ہے کہ انسانی زندگی میں اطمینان امن و امان سکون اور کسی شخص کا اچھے طریقے سے زندگی بسر کرنے کا جو بنیادی اصول ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنی زندگی میں سے جھوٹ کو نکال دے اپنی زندگی میں سے جھوٹ کو نکالنا یہ بات ہر شخص کہتا بھی رہتا ہے ہم بھی سنتے رہتے ہیں بظاہر چھوٹی سی بات لگتی ہے لیکن رب ذوالجلال کا یہ ایک طریقہ ہے اور فرمان بھی یہی ہے تعلیم بھی یہی ہے کہ جس فرد کے زندگی میں سے جھوٹ نہیں نکلتا اللہ رب العزت اسے اطمینان کی زندگی عطا نہیں کرتا اس کی زندگی میں ایک مستقل بے قراری ایک مستقل پریشانی آئے دن نت نئی مصیبتوں کا شکار رہنا یہ اس کا حصہ بن جاتا ہے اور اگر کوئی قوم اجتماعی انداز میں کوئی حکومت اپنے اجتماعی کیفیت میں جھوٹ کو اپنا شعار بنا لے اپنے زندگی کا حصہ بنا لے تو پھر وہ علاقہ شر و فساد کی آماجگاہ بن جاتا ہے لڑائی جھگڑے وہاں پھوٹنا شروع ہو جاتے ہیں اور امن و امان بالکل تلپٹ ہو کے رہ جاتا ہے یہی وجہ ہے کہ اللہ نے اپنے انبیاء کو جو بے شمار خوبیاں عطا کر کے زمین میں بھیجا تو اس میں سب سے زیادہ نمایاں خوبی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا ہونا آپ کا صادق ہونا آپ کا امانت دار ہونا اس کو سب سے زیادہ فوقیت دی گئی انسانی زندگی میں اس سے بڑھ کر اور کوئی چیز نہیں ہے اور رب ذوالجلال نے ان افراد کو ان قوموں کو اطمینان اور سکون اور ایک ذہنی کیفیت کا وعدہ کر رکھا ہے اور وہ عطا کرتا ہے جو اپنی زندگی میں سے جھوٹ کو نکالتے ہیں پہلی آیت اللہ رب العزت کی یہ ہے کہ وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ کہ حق کو باطل کے ساتھ مت ملاؤ آپس میں ان دونوں کو گڈ مٹ مت کرو وَتَكْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ اور تم حق چھپاتے ہو جبکہ تم جانتے بھی ہو کہ یہ حق ہے اور اگر آپ جھوٹ بولنے والے پر غور کریں تو جھوٹ بولنے والا بھی درحقیقت حق چھپا رہا ہوتا ہے حقیقت کو چھپا رہا ہوتا ہے آپ نے کوئی گاڑی بیچنی ہے اور خریدنے والے کو گاڑی چمکا کر خوبصورت بنا کر اسے اچھے طریقے سے دھلا کر پیش کر دیتے ہیں اس کی پالش والش اچھی کروا دیتے ہیں تاکہ دیکھنے والا یہ سمجھے کہ گاڑی بہت اچھی ہے جبکہ اس کے اندر ایسی خرابیاں موجود ہیں جو اس کے چلانے والے کو پتہ ہے وہ اس کو جانتا ہے لیکن خریدار کو نہ بتانا یہ حق کو چھپانا ہے اور اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ تم حق اور باطل ان دونوں کو اکٹھا مت کرو آپس میں گڈ مٹ مت کرو ملاؤ مت اور جھوٹ بھی حق چھپانا ہے حق کی بات بیان نہ کرنا ہے یہ صرف ایک گاڑی کا مسئلہ نہیں ہے
بلکہ زندگی کے تمام معاملات کے ساتھ یہ چیز جڑی ہوئی ہے. کوئی بھی چیز خریدنی ہو، کوئی بھی چیز فروخت کرنی ہو، کسی بھی فرد خاندان سے رشتہ جوڑنا ہو، اس سے رشتہ توڑنا ہو، کسی ادارے میں ملازمت کرنی ہو، کسی ادارے کو چھوڑنا ہو، کوئی معاہدہ کرنا ہو، دو افراد کے درمیان، دو گروہوں کے درمیان، دو اداروں کے درمیان، دو ملکوں کے درمیان، جب بھی حقیقت کو چھپایا جائے گا تو در حقیقت وہ جھوٹ ہوگا. اور اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت جھوٹ بولنے والے کو کبھی ہدایت نہیں دیتے. ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرف کذاب. جھوٹے کا ذکر بھی کیا ہے اور پھر اس میں ایک مزید اضافہ یہ فرمایا کہ جو شخص اسراف کرتا ہے، اسراف کرتا ہے اور جھوٹا ہے، اللہ اسے ہدایت نہیں دیتا. یہ سورہ غافر میں فرمایا گیا. اور سورہ زمر میں فرمایا کہ ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار، کہ اللہ تعالیٰ جھوٹے کو اور ناشکرے کو کبھی ہدایت نہیں دیتا. ناشکری کرنا بھی در حقیقت جھوٹ بولنا ہوتا ہے، حقیقت کو چھپانا ہوتا ہے. کفر کرنا بھی حقیقت کو چھپانا ہی کا معنی اپنے اندر رکھتا ہے. اور یہ بات میں نے آپ سے کئی بار ذکر کر رکھی ہے کہ کافر حقیقت کو چھپانے والے کو کہا جاتا ہے. جو حق چھپاتا ہے وہی کافر ہے. جو اللہ کی نعمت کا اقرار نہیں کرتا، اس کا اعتبار نہیں رکھتا، اس کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے، یہی ناشکری ہے اور یہی جھوٹ ہے. اور خود باطل کا جو لفظ ہے، باطل، باطل بھی در حقیقت جھوٹ ہی کا ایک معنی ہے. اس کے معنی میں سے ایک معنی جھوٹ بھی ہے، کیونکہ حق کے مقابلے میں ہے باطل. جس طرح سچ کے مقابلے میں ہے جھوٹ، اسی طریقے سے حق کے مقابلے میں ہے باطل. اور اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ رب العزت حق کو غالب کرتے ہیں اور باطل کو مٹاتے ہیں. جاء الحق وزحق الباطل. جب بھی حق آتا ہے تو پھر باطل کو ہر صورت میں مٹنا ہی ہوتا ہے. اس کے مٹنے میں چند مہینے لگ جائیں، چند سال لگ جائیں، زیادہ مدت لگ جائے، کم مدت لگ جائے، یہ الگ مسئلہ ہے، لیکن بالآخر اس کی قسمت میں مٹنا لکھا جا چکا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، کہ باطل نے کبھی اپنے آپ کو برقرار نہیں رکھنا. زیادہ دیر تک وہ اپنی جولانی اور اپنی جاہ و جلال وہ قائم نہیں رکھ سکتا، کیونکہ وہ جھوٹ پر مبنی ایک کیفیت کا نام. اور اللہ نے باطل کو مٹانا ہے. جب باطل کو مٹانے کا فیصلہ اللہ نے کر رکھا ہے تو اس کا مطلب تو واضح طور پر نظر آتا ہے کہ جھوٹے کو بھی اس نے مٹانا ہے. اور جھوٹ کے اندر برکت نہیں رکھنی اس نے. سامعین محترم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع پر اس بات کی وضاحت فرمائی کہ ان اخوف ما اخاف علی امتی کل منافق علیم اللسان. جس چیز سے مجھے سب سے زیادہ ڈر لگتا ہے کہ میری امت میں جو سب سے زیادہ خطرناک فرد ہوگا، تو سب سے بھیانک اور خطرناک فرد وہ ہوگا جو جب بولتا ہے تو بہت اچھا بولتا ہے، زبان دراز ہے، زبان کا ماہر ہے، ادھر ادھر کی باتیں بڑے خوبصورت طریقے سے بیان کرتا ہے، لیکن اس کے دل میں نفاق پایا جاتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، اس کے اندر کچھ اور ہے، زبان پر کچھ اور ہے. اس لیے ایسے تمام افراد جو چاہیں صحافی ہوں یا سیاستدان ہوں یا علماء ہوں یا افراد ہوں یا اداروں میں کام کرنے والے لوگ ہوں، کسی بھی اعتبار سے اس کا کوئی بھی تعارف ہو، جب بھی کوئی ایسا شخص دیکھیں جو بہت زیادہ باتونی ہے، بہت باتیں کرتا ہے اور باتوں سے کسی کو آگے نہیں بڑھنے دیتا، جس محفل میں جائے غالب ہونے کی کوشش کرتا ہے اور غالب ہونے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتا ہے، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ مجھے سب سے زیادہ ڈر اپنی امت میں ایسے فرد سے لگتا ہے کہ جو میری امت کو بڑی آسانی سے دھوکہ دے سکتا ہے. اور یقیناً ختم تو اسے بھی ہونا ہے، بربادی اس کے حصے میں بھی لکھی جا چکی ہے. یہ الگ بات ہے کہ اللہ رب العزت کچھ وقت کے لیے اسے بھی امتحان گاہ میں اتار دیتے ہیں اور دوسروں کے لیے بھی اسے امتحان بنا دیتے ہیں. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع پر ارشاد فرمایا، آپ علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایکون المؤمن جبانا، کیا کوئی مومن جو ہے یہ بزدل ہو سکتا ہے، کمزور دل ہو سکتا ہے؟
قال نعم, آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں ہو سکتا ہے, ایک مومن جو ہے وہ بزدل کمزور دل والا ہو سکتا ہے. قیل له ایکون المؤمن بخیلا, آپ علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ کیا ایک ایمان والا آدمی بخیل اور کنجوس بھی ہو سکتا ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا نعم, ہاں ہو سکتا ہے ایک ایمان والا آدمی بخیل اور کنجوس بھی ہو سکتا ہے. قیل ایکون المؤمن کذابا, آپ سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ کیا ایک مومن جھوٹا بھی ہو سکتا ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا لا, نہیں, ایک ایمان والا آدمی مومن آدمی جھوٹا نہیں ہو سکتا. یعنی اس کی بزدلی کو اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ بھی قبول ہے, ہو سکتا ہے اپنی کسی فطری کمزوری کی بنیاد پر وہ اپنی طاقت کا قوت کا اظہار نہ کر سکے, بخل کا شکار بھی ہو سکتا ہے مال کی محبت میں مبتلا ہو کر, لیکن کسی مومن کا جھوٹا ہونا اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ نہیں, اس پر میرا دل نہیں مانتا, ایک مومن کو جھوٹا نہیں ہونا چاہیے. سامعین محترم, ایک اور بات رسول اللہ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, لا یزال العبد یکذب ویتحر الکذب فینکت فی قلبہ نکتۃ سودا, ایک آدمی جھوٹ بولتا رہتا ہے حتیٰ کہ اس کیفیت میں آ جاتا ہے کہ اللہ رب العزت اس کے دل پہ ایک سیاہ نقطہ لگا دیتے ہیں, اور اگر وہ مسلسل جھوٹ بولتا رہے تو اس کا دل بالآخر سیاہ ہو جاتا ہے, اور پھر اللہ کے ہاں اسے کذابین میں شامل کر دیا جاتا ہے, اس کا نام کذابین کی لسٹ میں لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ کذاب ہے, اور اس کا شمار اس میں ہونے لگتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان فرامین کو دیکھتے ہوئے اس بات میں تو کوئی شک نہیں رہا کہ ایک مومن جھوٹ نہیں بول سکتا. لیکن ایک اور بات بھی ہمیں دیکھنی ہے کہ جب بھی ہم جھوٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں یا اس کے بارے میں سنتے ہیں تو عموماً ایک ہی مفہوم ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ انسان کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. کوئی عدالت کا مسئلہ ہے, کسی بندے کے ساتھ لین دین ہے, کوئی معاملہ ہے, تو اس میں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. جھوٹ کی یہ والی کیفیت تو سبھی جانتے ہیں, لیکن جھوٹ کی ایک اور شکل بھی ہے جس میں ہم میں سے بہت سارے لوگ لا علمی میں, ناواقفیت میں مبتلا ہو جاتے ہیں. ایک ہے جھوٹ بولنا اور ایک ہے جھوٹی زندگی بسر کرنا. جھوٹی زندگی بسر کرنا, وہ بھی جھوٹ ہے اور یہ بھی جھوٹ ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کیفیات سے منع کیا ہے. صرف جھوٹ بولنے سے منع نہیں کیا بلکہ جھوٹی زندگی سے بھی منع کیا ہے, اور بدقسمتی سے ہم میں سے بہت سارے افراد اس جھوٹی زندگی کو اختیار کرتے ہیں اور انہیں اس بات کا احساس نہیں ہوتا. آئیے میں دو تین باتوں کی طرف نشاندہی کرتا ہوں, اور پھر ہم میں سے ہر فرد کو اپنے اندر جھانک کر اپنا جائزہ خود لینا چاہیے کہ کیا وہ واقعی جھوٹی زندگی بسر کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. مثلاً آپ ہمارے معاشرے میں خاص طور پر شادی بیاہ کے موقعوں پر دیکھتے ہیں کہ جب بھی کسی کے ہاں شادی بیاہ کی تقریب ہوتی ہے تو اس میں ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو اپنے آپ کو مالدار ثابت کرنے کی کوشش کرتی ہے. گھر میں تنگ دستی بھی ہے, غربت بھی ہے, پریشانی بھی ہے, لیکن شادی کی تقریب کو اس طریقے سے منانے کی کوشش کرنا, قرض کی دولت پکڑ کے, قرض کا مال ادھر ادھر سے پکڑ کے تاکہ بستی میں واہ واہ ہو جائے, خاندان والے کہیں کہ واہ کیا بات ہے, کیا شادی کی ہے, یہ جھوٹ کی زندگی ہے کہ آدمی اپنے آپ کو وہ ظاہر کرے جو وہ ہے نہیں, ایسا ظاہر کرے جو حقیقت میں نہیں ہے. اس لیے ایسی زندگی کو اختیار کرنے میں سراسر خرابی ہی خرابی ہے. اس میں اس کے لیے نہ راحت ہے, نہ آرام ہے, اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے. جو اللہ کو پسند نہیں ہے تو یقیناً پھر لوگ بھی اس پر مطمئن نہیں ہو سکتے, کیونکہ اللہ تعالیٰ پھر دل سے اطمینان کو ختم کر دیتا ہے. اور آپ نے کتنی ہی مرتبہ ایسا اپنی زندگی میں تجربہ کیا ہوگا, دیکھا ہوگا کہ جنہوں نے شکوہ کرنا ہے انہیں چاہے آپ بہترین ہوٹل میں, بہترین مقام پر بہترین کھانا کھلا دیں, تو جنہوں نے شکوہ کرنا ہے انہوں نے کر ہی دینا ہے. کوئی یہ شکوہ کر سکتا ہے کہ جناب مجھے پہلے کھانا نہیں ملا, کوئی یہ شکوہ کر سکتا ہے کہ بس
मिल तो गया, बस ठीक ही था। और कोई ये भी कह सकता है कि जनाब बड़ा बना फिरता है, कर्ज़ के पैसे लेकर खामखई उड़ा दिए सारे के सारे, और अपने आप को परेशान किया, दूसरों को भी परेशान कर रहा है। यानी आदमी तनकीद से नहीं बच सकेगा, और ये तनकीद हकीकत पर मबनी उस सूरत में होती है कि जब आदमी झूठ की ज़िंदगी बसर करने की कोशिश करे। इसलिए इस तरह का तर्ज अमल इख्तियार करना कि दूसरों को ये जाहिर करने की कोशिश की जाए कि मैं बड़ी शय हूँ, मैं बड़ा आदमी हूँ, मेरे पास बहुत कुछ है, तो ये एक तरह का अपने आप को फरेब देना है, और फरेब ही को झूठ कहा जाता है, फरेब ही का एक नाम झूठ है। यही सूरत हाल दीगर हवालों से भी है। एक आलिम जो मस्जिद का इमाम है, जो खतीब है, जो इमाम है, वो अपने आप को ये जाहिर करे कि मैं बड़ा अल्लामा हूँ, मैं हर चीज़ का इल्म रखता हूँ, और जब भी कोई शख्स उससे कोई मसला पूछने के लिए आए तो फौरन इजहार करे कि जनाब मुझसे तो मैंने तो इतनी हज़ारों किताबें पढ़ रखी हैं, जबकि उसके पास इल्म नहीं है, ख़ास तौर पर उस मसले के बारे में जो उससे पूछा जा रहा है। कई बार ऐसा होता है कि उसका इल्म नहीं होता, लेकिन वो महज अपनी झूठी शान और शौकत को बरकरार रखने के लिए, लोगों पर अपना रोब जमाने के लिए, ताकि लोग ये ना समझें कि इसको ये भी पता नहीं है, वो फिर झूठ का सहारा लेता है। लेकिन झूठ का सहारा जो शख्स भी जितना भी ले, उसका झूठ सजता नहीं है, ये झूठ की ज़िंदगी है। यही सूरत हाल असातिज़ा की भी है। मैंने कई बार ऐसा देखा है कि क्लास में अगर कोई तालिब इल्म सवाल कर ले और उस्ताद को पता हो कि अब इसका जवाब मुझे नहीं आता, अब वो तालिब इल्म को उसका जवाब देना भी चाहता है और उसको जवाब आता भी नहीं है, वह इधर उधर की अंट शंट मारता है, और जब तालिब इल्म उस पर मज़ीद कहे कि सर ये तो बात इस तरह की नहीं है, तो फौरन वो जुमला अपनी ज़बान से निकालता है कि जनाब तुम अभी पैदा भी नहीं हुए थे जब से मैंने पढ़ाना शुरू किया है, मेरा तजुर्बा तुम्हारी पैदाइश और तुम्हारी उम्र से बड़ा है। ये वाला जो दूसरा किरदार है, ये झूठ वाला किरदार है कि अपनी गलती और अपनी जहालत को साबित करने के लिए दूसरे को स्नप कर दिया जाए, उसको दबा दिया जाए, और ज़ाहिर है कि तालिब इल्म बिलाखिर उसने खामोश होना है। यही सूरत हाल दीगर शोबों की भी है। आप किसी बंदे को घर की तामीर के लिए बुलाएं और वो ये कहे जनाब मेरे पास बड़ी महारत है, मैंने ये और 10 मकानात का हवाला दे दे कि मैंने वो बनाए हैं, हालांकि उसने बनाए नहीं होते, और पहली ही दीवार बनाने लगे तो उसमें 10 गलतियाँ निकाल पैदा हो जाएँ, टेढ़ी दीवार खड़ी कर दे, और इस तरह के वाक़यात भी हमारे यहाँ बेशुमार होते हैं। मैकेनिकल काम करने वाले अफराद जिसके हाथ में प्लास और छेनी और हथौड़ा आ गया या स्क्रू के हाथ में आ गया, तो वो अपने आप को मैकेनिकल इंजीनियर समझने लगता है, ये भी झूठ की ज़िंदगी है। इंसानी माशरे में जो भी किरदार जिस मैदान से ताल्लुक़ रखता है, जब तक उसमें हकीकत को नुमाया नहीं किया जाएगा, सच्चाई को नुमाया नहीं किया जाएगा, मैं जितना जानता हूँ उतना ही बयान करूँ, जितनी मेरे पास महारत है उसी महारत के अतबार से मैं अपने आप को लोगों के सामने पेश करूं, ताकि लोग मेरी महारत से फ़ायदा भी उठाएं और मेरी नादानी से महफूज भी रहें, किसी जहालत की बिना पर वो किसी नुकसान का शिकार ना हो जाए। इसी वजह से हमारी ज़बानों में ये मुहावरे बनाए गए कि नीम हकीम ख़तरा जान और नीम मुल्ला ख़तरा ईमान, ये जुमले ऐसे नहीं बनते। इंसानी माशरे में मुहावरे वो इंसानी ज़िंदगी के तजुर्बात का निचोड़ हुआ करते हैं। ये भी झूठ है कि आदमी अपने आप को वो जाहिर करे वो जो है नहीं। अदालतों में वकील ऐसा अपने आप को जाहिर करे, जज अपने आप को ऐसा जाहिर करे। इसी अतबार से ज़िंदगी के मामलात में जो शख्स भी झूठ की ज़िंदगी बसर कर रहा है, दरहकीकत वो भी झूठ पर ही अमल कर रहा है, उससे भी अपने आप को बचाना चाहिए। अब देखिए, इस बात को साबित करने के लिए मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मिला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जनाब जाबिर इब्ने ज़ैद बयान करते हैं कि इन्ना ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमतुन अल्लाफल्लाहु बिहा कुलूबल मुमिनीन, कि ला इलाहा इल्लल्लाह ये एक ऐसा कलिमा है जिसकी वजह से अल्लाह ने मोमिनीन के दिलों को आपस में करीब किया है, उनके दिलों में मोहब्बत पैदा की है। ये ला इलाहा ऐसा लफ्ज़ है, ऐसा कलिमा है कि जिसकी वजह से मोमिनीन के दिलों में मोहब्बत पैदा की है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने।
فَمَنْ قَالَهَا وَاتْبَعَهَا بِالْعَمَلِ الصَّالِحِ فَهُوَ الْمُؤْمِنِ جس نے کلمہ لا الہ الا اللہ کہا اور پھر لا الہ کے مطابق اپنی زندگی بسر کی تو وہ مومن ہے. وَمَنْ قَالَهَا وَاتْبَعَهَا بِالْفُجُورِ فَهُوَ مُنَافِق اور جس نے لا الہ الا اللہ کہہ تو دیا لیکن اس کے بعد گناہ کی زندگی کو ترک کرنے کا ارادہ نہیں کیا, چھوڑتا نہیں ہے جھوٹ کو, بددیانتی کو, گناہ کی زندگی کو, تو وہ منافق ہے. اور منافق کا دوسرا نام ہے جھوٹا, منافق جھوٹے ہی کا دوسرا نام ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اس اعتبار سے ہمیں اپنی زندگی کا جائزہ لینا ہے کہ ہماری زندگی میں مشکلات کیوں آ رہی ہیں, کیوں پیدا ہو گئی ہیں. ایک بزرگ نے ایک واقعہ بیان کیا, بہت ہی اللہ کے ولی آدمی تھے, کہ لاہور سے کچھ تاجر حضرات اپنا کپڑے کا کاروبار کرنے والے سفر کرتے ہوئے افغانستان میں پہنچے اور افغانستان میں موجود جو ہندو تھے ان کے ہاں انہوں نے اپنی کپڑے فروخت کرنے کی کوشش کی. لیکن وہی عادت جو ہمارے ہاں بھی پائی جاتی ہے کہ آپ قیمت کا آغاز کرتے ہیں 2000 روپے میٹر سے اور پھر 500 روپے میٹر یا 150 روپے میٹر اسے فروخت کر دیتے ہیں. قالین بیچنا شروع کرتے ہیں تو 25,000 سے شروع کرتے ہیں اور پھر 5,000 میں فروخت کر دیتے ہیں. تو ہندوؤں نے کپڑے کی پہچان رکھتے تھے, جب ان لوگوں نے اس کی بہت زیادہ بڑی قیمت بتائی تو انہوں نے ان کے ساتھ مذاکرہ کیا اور بات چیت کرنے کے بعد کہا کہ نہیں جناب, اس کپڑے کی قیمت یہ والی نہیں ہے جو تم کہتے ہو. بالآخر سودا پورا ہو گیا. پھر انہوں نے پوچھا کہ تم لوگ کہاں سے آئے ہو, تو انہوں نے کہا کہ ہم لاہور سے آئے ہیں. تو پوچھا کہ تمہارا شہر جو ہے وہ امن امان, اس میں امن تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں, جب ہم آئے ہیں وہاں سے تو اس وقت تک تو امن تھا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, ایسا ہو نہیں سکتا کہ جس شہر کے لوگ لین دین کے اندر اس قدر زیادہ جھوٹ بولتے ہوں وہاں امن قائم نہیں رہ سکتا. انہوں نے کہا کہ نہیں جناب, ہم تو آئے ہیں اور امن قائم ہے وہاں پر. وہ تاجر جب واپس آتے ہیں لاہور, اور ظاہر ہے کہ اس زمانے کا سفر کئی دن اس میں لگ ہی جاتے تھے, لاہور جب پہنچتے ہیں تو ان کے پہنچنے سے پہلے تاتاریوں نے لاہور کو تہس نہس کر دیا تھا. ایک وقت متعین ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ ادھر جھوٹ بولا اور ادھر عذاب نازل ہو گیا. اللہ رب العزت مہلت دیتے ہیں قوم کو کہ اپنی جھوٹ کی زندگی کو ختم کرو, سچ کی زندگی اختیار کرو, اور اگر دیر تک یہ جھوٹ کی زندگی برقرار رہے تو اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی شکل میں وہاں پر عذاب کو نازل کر دیتے ہیں, چاہے وہ بیرونی فوج کی صورت میں ہو جو تاتاریوں نے تباہ کیا, چاہے وہ آپس کی لڑائیوں کی شکل میں ہو کہ قبیلے آپس میں لڑ جائیں اور ایک دوسرے کو تباہ و برباد کر دیں, یا انسانی زندگی کے اندر چیزوں کی برکت ختم ہو جائے, کسی بھی حوالے سے اللہ کا عذاب کئی شکلوں میں کئی رنگوں میں آ سکتا ہے. لیکن اس کا سبب کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی بات ایک موقع پر ارشاد فرمائی تھی. آپ نے فرمایا کہ وَمَا بَخَسَ الْقَوْمُ فِي الْمِكْيَالِ وَالْمِيزَانِ إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينِ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ. بڑا واضح فرمان, اتنا کہ اس سے اور کلیئر بات ہو نہیں سکتی. آپ نے فرمایا کہ جس قوم میں بھی لین دین میں کمی بیشی ہونے لگے, بددیانتی ہونے لگے, تو ان کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے اور ان کا حکمران ظالم ہو جاتا ہے. اس لیے سامعین محترم, ہمیں صرف جھوٹ بولنے کا مفہوم نہیں سمجھنا کہ جناب میں تو بالکل سچ بولتا ہوں, نہیں, جھوٹ کی زندگی کو ختم کرنا ہے, اپنے اندر سے باطل کو ختم کرنا ہے, اور باطل نے بالآخر ختم ہونا ہی ہونا ہے, کیونکہ اللہ کا حق وہ بالآخر غالب ہوتا ہے. مہلت کتنی بھی مل جائے بالآخر اس نے ختم ہونا ہے, زندگی کتنی بھی طویل ہو جائے بالآخر اسے ختم ہونا ہے. اس لیے اللہ سے دعا بھی کریں اور محنت اور کوشش بھی کریں, ارادہ بھی کریں, توفیق مانگیں اپنے اللہ سے کہ اللہ ہماری زندگی سے جھوٹ کو ختم کر دے. اور رسول اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ جو شخص اپنی زندگی میں سے جھوٹ ختم کر دے گا اور اس قدر جھوٹ سے بچے گا کہ حتیٰ کہ مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولے گا, تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جنت کے سینٹر میں میرا مقام ہوگا اور وہ میرا پڑوسی ہوگا. جنت کے سینٹر میں میرا مقام ہوگا اور وہ میرا پڑوسی ہوگا, کہ جو جھوٹ کو اس قدر چھوڑ دے کہ کسی محض مذاق میں بھی اور
خوش کرنے کے لیے بھی جھوٹ نہ بولے. یقیناً یہ بہت بڑا مقام ہے, میں اس مقام کی بات نہیں کر رہا, میں تو اس مقام کی بات کر رہا ہوں جس سے کم از کم ہم اللہ کے عذاب سے تو محفوظ ہو جائیں. رحمت کی بات تو بڑی بات ہے, اب تو ہم عذاب میں مبتلا ہیں, اس عذاب سے بچنے کے لیے جھوٹ کی زندگی ہمیں ترک کرنا چاہیے, اور ہمارے جو بھی افراد ہیں ان سے بھی یہی بات پہنچانی چاہیے اور کرنی چاہیے. اللہ ہمیں حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله.